بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز سامین السلام علیکم امید کرتے ہیں کہ سب آپ خیریت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ تمام کو حفظ و امان میں رکھے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے جیسی لیٹس ہم نیوز ہمارے تک پہنچتی ہے ہم اپنے چینل کے ذریعے آپ تک شیئر کرتے ہیں جی ناظرین آپ کو لیٹسٹ اپ ڈیٹس آگاہ کر رہے ہیں اب جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ چھٹیاں بچے جو ہیں بار بار اس بات کے کومنٹ کر رہے ہیں تو اب 13 دسمبر کے دن یہ کانفرنس دوبارہ کی جائے گی این سی او سی کی میٹنگ اجلاس ہوگا جس کی صدارت شفقت محمود صاحب کریں گے اس کے اندر مزید فیصلہ کیا جائے گا اومیکرون کے حالات کو دیکھتے ہوئے اس کے شک و شبہات کو دیکھتے ہوئے سردی کا زور دیکھتے ہوئے پھر اس کے مطابق فیصلہ کیا جائے گا لیکن سندھ کے اندر آپ کو پتا ہے کہ 20 دسمبر کو چھٹیوں کا اعلان کر دیا گیا ہے اس لیے 13 کو انشاءاللہ اس کے بارے میں ادھر بھی صوبہ پنجاب کے اندر بھی اس کا فیصلہ کر دیا جائے گا ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیں تاکہ لیٹسٹ انفارمیشن آپ تک پہنچ سکے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ لیٹسٹ انفارمیشن آپ تک پہنچ سکے